بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں حمید پہلوان قصہی چیمپئن بہاولپور۔ آج سے یہ چار پانچ دن سے یہ جو اپنا کاشی بھائی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی، جو منو بھائی گرمانی نے کی تھی ان کے ساتھ، تو اس کو دیکھتے ہوئے اس کا نام کیا آج ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ جو یہ زیادتی منو بھائی نے کی تھی کاشی بھائی کے ساتھ، تو آج دو دن پہلے بھی ان کا انٹرویو آیا تھا منو بھائی گرمانی کا، تو انہوں نے پہلے بھی اس کا نام کے معافی مانگی تھی کاشی بھائی سے، اور آج ایک اور نیا انٹرویو آیا ان کا منو صاحب گرمانی کا، تو آج بھی انہوں نے معافی مانگی ہے۔ صبح ان کی ویڈیو بھی آئی تھی انعام بھائی کی، تو ہم نے انعام بھائی کی بھی ویڈیو دیکھی ہے، اور ماشاءاللہ انعام بھائی نے جو ان سے اچھی بات کی ہے ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ آج منو بھائی سے، آج منو بھائی کے اوپر ہم دل کی تہ گرہیوں سے خوش ہیں، جو آج انہوں نے تہ دل سے اس سے کاشی بھائی سے معذرت کی ہے اور معافی مانگی ہے۔ تو میں چاہتا ہوں جو جتنے بھی پاکستان کے سارے پہلوان تھے جو منو بھائی کے اوپر ناراض تھے، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس کو دل کی ان کو آپ دل سے معاف کر دیں۔ یہ ماجد بھائی بیٹھے ہیں، پرویز بھائی بیٹھے ہیں، ہم خوش ہیں منو بھائی گرمانی کے اوپر، ہم خوش ہیں، بہت خوش ہیں، بہت خوش ہیں، ہمارا دس ہزار دے دیں۔